बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब अब एक फैसला करने जा रहे हैं। ये फैसला बहुत अहम है। इस फैसले के हवाले से बात करने के लिए सदर मुमलिकत आरिफ अलवी लाहौर पहुंच गए हैं। इससे पहले हमारे सामने क्या हुआ? इससे पहले हमारे सामने ये हुआ कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने यह फैसला किया। जो इतलात आ रही है उसके मुताबिक काबीना के इजलास के दौरान ही समरी तैयार हुई, वहीं पर फैसला किया गया और फैसला किया गया कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ मुनीर साहब अगले आर्मी चीफ होंगे और लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब अगले चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी होंगे। यह फैसला हमारे सामने आया। मरियम औरंगजेब साहिबा ने एक ट्वीट किया और बताया कि इस बाबत समरी ऐवान सदर को अरसाल कर दी गई है। यह हमारे सामने सूरत हाल आई। लेकिन नहीं, यहां एक चीज और हुई। मरियम औरंगजेब साहिबा ने एक ट्वीट किया और डिलीट कर दिया। उस डिलीटेड ट्वीट में और बाद में जो उन्होंने ट्वीट किया कोई फर्क नहीं था। यहां जो मैं आपको दिखा रहा हूं स्क्रीनशॉट, ये वो ट्वीट है जो मरियम औरंगजेब साहिबा ने डिलीट कर दिया। बाद में एग्जिस्ट नहीं करता था। मैंने इसको रीट्वीट किया था और फिर मैंने इस पर लिखा था ये फैसला ये है, लेकिन उसके बाद वो ट्वीट डिलीट हो गया और बाद में सेम ट्वीट कर दिया गया। क्यों किया मरियम औरंगजेब साहिबा बताएंगी, लेकिन एक ट्वीट जो सेम ट्वीट था जिसमें कोई फर्क नहीं था, वो ट्वीट उन्होंने डिलीट कर दिया। अब आ जाइए कि ये जो फैसला किया गया है आसिफ मुनीर साहब का कि वो अगले आर्मी चीफ होंगे, तो इस फैसले को देखते हुए आपको एक चीज देखनी है कि मैंने बार बार आपसे कहा था कि एक नाम जिस पर मुस्लिम लीग नून जिद कर रही है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि सीनियर सहाफी ये बता रहे हैं कि वो हो नहीं सकते, तो उन्हें वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने का फैसला किया गया है कि फिर वो आर्मी चीफ बन जाएं। ये बातें हुई थी और एक नाम पे मुस्लिम लीग नून जिद कर रही है और फिर वही नाम हमारे सामने आ गया है आर्मी चीफ के तौर पर। यह कन्वे किया गया था। आज जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो इस वक्त आज है जुमेरात और ये गुज़श्ता जुमेरात को कन्वे किया गया था बड़े घर बुलाकर ख्वाजा आसिफ साहब को, अयाज सादिक साहब को कि जाकर बता दीजिए ये मुमकिन नहीं है। ये कन्वे की गई समरी थी तब। फिर उसके बाद बता दिया गया, लंदन बात हुई, लेकिन फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने कहा कि नहीं यही होगा। फिर हमने वजीरों को रोते हुए देखा बाकायदा कि नहीं, जनरल बाजवा साहब एक नाम के लिए लॉबिंग क्यों कर रहे हैं, समरी नहीं आ रही, समरी आना गैर आईनी है, समरी अब तक आ जानी चाहिए थी। समरी के सिलसिले में वजीर आजम ने खत लिख दिया मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने फिर आगे लिख दिया है GHQ को और इस सिलसिले में समरी आ जानी चाहिए। ये तमाम बातें हमारे सामने होती रहीं और फिर पता चला कि बहुत जिद की गई और उस जिद के सामने समरी आ गई। समरी में 6 नाम थे और फिर समरी की खबर आ गई। हुकूमत ने फिर समरी की खबर दबाई, बाकायदा तौर पर दबाई। फिर रात में ख्वाजा आसिफ साहब ने मान लिया, GHQ को बताना पड़ा कि समरी आ गई है। उसके बाद अब यह नाम आ गया है और वो नाम जो मुस्लिम लीग नून चाहती थी ये वही नाम है। अब इस सिलसिले में एक बात हो रही है कि आरिफ अलवी साहब क्या करेंगे। इमरान खान साहब ने कल इंटरव्यू में कहा था कि मैं और आरिफ अलवी आईन और कानून के मुताबिक खेलेंगे। ये जो लफ्ज है खेलेंगे और ये जो बात है, इस पर बड़ा एतराज हो रहा था हमारे यहां उन बेशर्मों की जानिब से जिन्होंने कोई सवाल नहीं किया कि एक इश्तिहारी से, एक मफरूर से, एक भगोड़े से वजीर आजम इस सिलसिले में क्यों मुशावरत कर रहे थे, बात कर रहे थे। कोई सवाल नहीं उठाया उन्होंने। वो लोग सवाल उठा रहे थे कि आरिफ अलवी किस हैसियत में इमरान खान साहब से मुशावरत करेंगे। ये वो टिपिकल बेशर्म थे। अब बहरहाल मैंने पहले भी आपसे, आप डिजिटल पर भी बात करते हुए कहा था कि वो गलत था जो नवाज शरीफ से मुशावरत हुई और ये गलत है जो इमरान खान से मुशावरत है। लेकिन अगर आप इस मामले में गलत कर रहे हैं तो फिर आप दूसरे पर कैसे सवाल कर सकते हैं कि वो सही करे, गलत करे, ना करे, क्या करे। ये सवाल करने का इख्तियार आप गलत करके खो चुके हैं। तो ये वो सिचुएशन थी। अब इस सिचुएशन में इस वक्त आरिफ अलवी साहब मौजूद हैं। इमरान खान साहब अपना फैसला करेंगे। इमरान खान के बारे में ये लोग कह रहे थे तुम हो कौन भाई। मरियम औरंगजेब साहिबा ने कहा तुम हो कौन भाई, जिस पर फवाद चौधरी साहब ने उनको इडियट कह दिया था ट्विटर पे। अब उसके बाद ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि इमरान खान का, आरिफ अलवी साहब का इम्तिहान है, टकराव वगैरह वगैरह। ये तमाम बातें हो रही हैं कि सदर मुमलिकत ना करें। तो तुम हो कौन भाई से इमरान खान का इम्तिहान है, इमरान खान का फैसला है। यहां तक ये लोग आ चुके हैं और इमरान खान से बात कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने आज अपने कानूनी माहिरीन की टीम बुला ली है
اور اس سلسلے میں مشاورت ہوگی. جو میرے پاس جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق پاکستان تحریک انصاف جو قانونی ماہرین سے مشاورت کر رہی ہے اس میں یہ بھی ڈسکس ہو سکتا ہے، لیکن وہ معاملہ کچھ اور ہے. جو عمران خان صاحب آج ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ڈسکس کریں گے وہ معاملہ کچھ اور ہے. خبر ایک ایسے وقت میں سامنے آ رہی ہے اس لیے اس کی ہائپ ہو گئی ہے. اس معاملے میں عارف الوی صاحب کیا کر سکتے ہیں؟ 15 دن کے لیے سمری رکھ کر بیٹھیں اور پھر اس کے بعد سمری واپس چلی جائے وزیر اعظم کے پاس، وزیر اعظم صاحب سیم سمری دوبارہ بھیج دیں کہ نہیں یہی سمری ہے، پھر عارف الوی صاحب 10 دن سمری رکھ کر بیٹھیں اور 25 دن ہو جائیں اور اس کے بعد سمری نافذ العمل ہو جائے. اس دوران عدالتی جنگ ایک یہ پاسبلٹی ہے. ایک پاسبلٹی یہ ہے کہ عدالتی جنگ بہت پہلے آج کل میں شروع ہو جائے اور چیلنج کیا جائے. ایک پاسبلٹی یہ ہے، اور تمام نظریں سپریم کورٹ پر ہیں. یہ تمام لوگ آپ کو بتا رہے ہیں اس معاملے میں. مجھے جو لگتا ہے، میں نے کہا تھا مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اس معاملے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے. پاکستان تحریک انصاف اس معاملے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گی. پاکستان تحریک انصاف پر یہ الزام ہے کہ عاصم منیر صاحب کو عمران خان صاحب نے ہٹا دیا تھا ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے 9 مہینے کے اندر. تو عمران خان صاحب جو ہیں جب یہ فیصلہ کریں گے تو ایک میں نے وہ فیصلہ اس لیے نہیں کیا تھا یہ بھی اسٹیبلش کریں گے. میں اس معاملے پر سیاست نہیں کرنا چاہتا یہ بھی اسٹیبلش کریں گے. عمران خان صاحب وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں. اور پھر عمران خان صاحب ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں یہ بھی پیغام دیں گے. میری رائے میں فیصلہ عمران خان صاحب کچھ بھی کر سکتے ہیں، ان کا اپنا فیصلہ ہے، لیکن میری رائے میں پاکستان تحریک انصاف اس سلسلے میں آگے بڑھے گی. عارف الوی صاحب کا جو بیان آپ کے سامنے آئے گا، جو عمران خان صاحب کا بیان آپ کے سامنے آئے گا، وہ یہ ہے کہ ہم نے اس سلسلے میں بات کی ہے، ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ملک آگے بڑھنا چاہیے. یہ بات ہوگی. اور یہ بات کیوں ہوگی؟ دیکھیے یہ بات اس لیے ہوگی، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اس وقت حالات کیا ہیں. IRIS نے ایک سروے کیا ہے. اس سروے میں اب جو نمبرز آپ دیکھ رہے ہیں، مارچ 30 2022 کو وچ لیڈر از کیپیبل ٹو ٹیک پاکستان آؤٹ آف کرائسس، سب سے اوپر عمران خان صاحب کی ریٹنگ تھی 31%، اپریل 12 کو 41%، 25 اپریل کو یہ 46% تھی، 51% تھی ستمبر 2022 میں، اور اب تقریباً 60%، 59% ہے نومبر 2022 میں. اس سروے کے مطابق میاں نواز شریف کی اس سلسلے میں جو ریٹنگ تھی وہ 25% سے شروع ہوئی تھی. جب شروع ہوئی تھی تبھی عمران خان سے کم تھی، 25، 23، 21، اور اب میاں نواز شریف اس وقت 19% پہ کھڑے ہوئے. ہار چکے ہیں میاں نواز شریف اس سروے کے مطابق، اور کوئی حیثیت نہیں ہے اس وقت ان لوگوں کی انتخابی میدان میں. عمران خان کے مقابلے میں مار کھائیں گے یہ لوگ. بائی وین ڈو یو تھنک نیکسٹ الیکشن وڈ بی کنڈکٹڈ؟ تو پہلے لوگ جو ہیں وہ امیڈیٹلی پر فوری طور پر الیکشن ہوں گے یا ہونے چاہیے. 45% لوگ کہتے تھے، 47% لوگ کہتے تھے کہ ٹرم مکمل ہونا چاہیے. اب آج کی تاریخ میں جب لوگوں سے یہ سوال پوچھا جا رہا ہے تو لوگ 70% کہتے ہیں فوری الیکشن، آج الیکشن چاہیے. اور پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہر آدمی فیصلہ دے رہا ہے. اس میں جو آخری فیصلہ ہے جو بہت زیادہ اہم ہے وہ یہ ہے کہ will PTI be able to achieve 2/3 majority in National Assembly in the next election? 65% لوگ کہتے ہیں yes، 35% لوگ کہتے ہیں no. یہ ہے اس وقت عمران خان کی سچویشن. عمران خان تو خود کہہ رہے ہیں ہمیں تو مہم بھی چلانے کی ضرورت نہیں ہے، انتخابی مہم، ہم الیکشن جیتے ہوئے ہیں. الیکشن اس وقت خوف کی علامت بن چکا ہے مسلم لیگ نون کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، فضل الرحمان کے لیے. 13 جماعتیں، ان کے ساتھ الیکشن کمیشن، ان کے ساتھ خفیہ ہاتھ، سب نے مل کر عمران خان کے خلاف الیکشن لڑکے دیکھ لیا. انہوں نے سندھ میں شکست کھائی، پنجاب میں شکست کھائی، خیبر پختونخوا میں شکست کھائی، شہری علاقوں میں شکست کھائی جہاں یہ کہتے ہیں کہ برگر کلاس عمران خان کے ساتھ ہے، دیہی علاقوں میں شکست کھائی. اس کے بعد انہوں نے خیبر پختونخوا میں ہر جگہ شکست کھا لی ہے. تو ان کی ایسی کی تیسی ہو چکی ہے، اور یہ لوگ عمران خان کے مقابلے میں کہیں بھی اس وقت سٹینڈ نہیں کرتے ہیں. تو اس لیے ان کے لیے یہ خوف کی علامت ہے الیکشن، ان کے لیے خوف کی علامت ہے عمران خان. اب آ جائیے، یہ جو ہمارا میڈیا ہے نا، یہ اور اگلے ممکنہ آرمی چیف، ابھی سمری آئی ہے، سمری منظور ہوگی تو یہ آرمی چیف ہوں گے. اگلے ممکنہ آرمی چیف عاصم منیر صاحب، ان کا نام سامنے آتے ہی ہمیں ایک انتہائی میراثی قسم کا میڈیا نظر آیا ہے، انتہائی میراثی قسم کے صحافی نظر آئے ہیں.
یعنی ماشاء اللہ 5 وقت کی نماز ادا کرنے والے ہیں، حافظ قرآن ہیں، حافظ منیر صاحب سید ہیں، حافظ ہیں، شاہ ان کے نام میں ہے. اس طرح کی باتیں کرنے والے لوگ ہمارے ہاں موجود ہیں. وہ آرمی چیف ہیں آپ کے اگلے، اور وہ تمام صلاحیتیں جو آرمی چیف بننے کے لیے درکار ہیں وہ صلاحیتیں اس ادارے میں ان میں پیدا کی ہیں. اپنی تربیت کے ذریعے، تعلیم کے ذریعے ایک لمبا عرصہ ٹریننگ دی گئی ہے، اور اس کے ذریعے یہ تمام لوگ جو اس عہدے تک آئے یہ تمام لوگ اس بات کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو ان کا حافظ قرآن ہونا، تو اگر پچھلے حافظ قرآن نہیں تھے تو کیا وہ بہترین آرمی چیف نہیں تھے؟ اگر پچھلے 5 وقت کے نمازی نہیں تھے، یعنی آپ کو اس شخص سے جو اس عہدے پر آیا ہے، اس شخص سے امام مسجد کا کام نہیں کروانا، اس شخص سے آپ کو بچوں کو قرآن نہیں پڑھوانا، اس شخص سے آپ کو تربیت نہیں کروانی ہے. اس شخص کی ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کی جو جغرافیائی سرحدیں ہیں ان کی بہترین نگہبانی کرے. لیکن ہمارے ہاں جس طرح کے لوگ ہیں، ایسا لگتا ہے کہ یہ تمام کے تمام اس عہدے پر آ جانے والی شخصیت کے لیے جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، انہیں کوئی ذاتی فائدہ ہوگا. ان میں سے کسی کو کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی مالی فائدہ نہیں ہوگا. لیکن جو چاپلوسی طبیعت کے اندر بھری ہوئی ہے اس کا کچھ نہیں کیا جا سکتا. ایک اہم ترین عہدہ ہے، اس پر ایک اہم ترین آفیسر آ گیا ہے. ان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو وہ بھی اہم ترین ہوتا، وہ بھی پروفیشنل سولجر ہوتا، وہ بھی ماہر ہوتا، وہ بھی بیٹل ہارڈنڈ ہوتا جیسے یہ ہیں. اور کوئی اور آئے گا اس کے بعد تو وہ بھی ہوگا. اسی لیے میں نے بار بار آپ سے کہا تھا کہ اس ادارے میں توسیع نہیں ہونی چاہیے مدت ملازمت میں، کیونکہ ہم دنیا کو یہ بتائیں گے کہ ہمارے ہاں قیادت کا خلا پیدا نہیں ہوتا. ایک جاتا ہے، اس کے بعد بھرپور قابلیت کا ایک اور آفیسر مکمل طور پر قائدانہ صلاحیتوں کے ساتھ تیار ہوتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.